بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو آپ کے قریب ترین اور سستے ترین فرسٹ ایڈ ہاسپٹل کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ یہ نہ تو آپ کے دور ہے اور نہ ہی مہنگا ہے، نہ اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو زیادہ ٹائم کی ضرورت ہے اور نہ ہی زیادہ سرمایہ کی۔ اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو 5 منٹ یا میکسیمم 10 منٹ لگیں گے، اور وہاں پہ موجود میڈیسنز بھی زیادہ کاسٹلی نہیں ہے۔ میرے دوستو، اس ہاسپٹل میں تقریباً 80% بیماریوں کی فرسٹ ایڈ کی میڈیسنز اویلیبل ہیں۔ اللہ نہ کرے، اللہ محفوظ رکھے، اگر آپ کو کوئی بڑی بیماری ہے تو آپ کو کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، کسی اچھے ہاسپٹل کا رخ کیجیے، اپنے فیملی ڈاکٹر سے رابطہ کیجیے اور اچھی تشخیص کے بعد اچھی میڈیسن لیں، تاکہ جلد از جلد اللہ تعالی آپ کو اس بیماری سے چھٹکارا دے دے۔ نارمل بیماریوں کی 80% فرسٹ ایڈ کی میڈیسن آپ کو اسی ہاسپٹل سے مل جائیں گی۔ وہ ہاسپٹل کیا ہے میرے دوستو؟ وہ ہاسپٹل ہے آپ کا کچن۔ یہ وہ ہاسپٹل ہے جس میں تقریباً 80% بیماریوں کی فرسٹ ایڈ میڈیسن موجود ہے، جو آپ کو وقتی طور پر بہت زیادہ فائدہ دے سکتی ہیں اور آپ کے سکون کے لیے بہت مفید ثابت ہو سکتی ہیں۔ ضرور آزمائیے، ضرور چیک کیجیے، ضرور اس ہاسپٹل یعنی اپنے اس کچن کا رخ کیجیے، آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ آپ سارا دن صبح سے لے کے شام تک محنت کرتے ہیں، شام کو تھکاوٹ سے چور ہو جاتے ہیں، سارا دن آپ کو گلے میں خراش بھی رہتی ہے، آپ کو کھانسی بھی رہتی ہے، لیکن چلتے پھرتے اور اٹھتے بیٹھتے اس گلے کی خراش اور اس کھانسی کی شدت زیادہ محسوس نہیں ہوتی۔ لیکن جب آپ سارے دن کام کاج کے بعد شام کو آرام کرنا چاہتے ہیں اور میٹھی نیند سونا چاہتے ہیں، اس ٹائم پہ یہی گلے کی خراش اور یہی کھانسی بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی ایسی میڈیسن ملے، کوئی ایسی چیز ملے جس کی وجہ سے آپ کی کھانسی بند ہو جائے اور آپ آرام کی نیند صبح تک سو سکیں۔ تو میرے دوستو، اس حالت میں آپ کچن کا رخ کیجیے، کچن میں سے 5 یا 6 کالی مرچ کے دانے لیجیے، ان کو اچھی طرح سے چبائیے،
ان کو اچھی طرح چبانے سے ان کے کچھ ذرات آپ کے گلے میں رہ جائیں گے۔ یہ وہی ذرات ہیں جو آپ کے گلے کی خراش اور آپ کی کھانسی میں آپ کو فائدہ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس کالی مرچ میں بے تحاشا افادیت رکھی ہے۔ آپ ضرور آزمائیے ایک دفعہ۔ آپ جو ہی یہ کالی مرچیں چبا لیں گے، اس کے 10 یا 15 منٹ کے بعد انشاءاللہ باذن اللہ آپ کی کھانسی بند ہو جائے گی اور آپ سکون سے سو جائیں گے۔ پھر صبح اٹھیے، ڈیسائیڈ کیجئے کدھر جانا ہے، کس ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، کس ہاسپٹل میں جانا ہے۔ پورا دن آپ کے پاس ہے، اپنا علاج کرائیے، میڈیسن لیجئے اور پراپر طریقے سے کسی بھی بیماری کی تشخیص کیجئے اور دوا لیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ میں کوئی حکیم یا ڈاکٹر نہیں ہوں، میں نے بھی کہیں سے پڑھا، کسی سے سنا، تو میں نے یہ ایکسپیرئنس کیا اور مجھے اس سے 100% فائدہ ملا۔ تو میں بھی چاہتا ہوں آپ ضرور کچن میں موجود ان چیزوں کا استعمال کریں۔ ہر چیز کا آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ ملے گا۔ ضرور چیک کیجئے، ضرور تجربہ کیجئے، انشاءاللہ باذن اللہ آپ کو اس کا پازیٹیو رزلٹ ملے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو بیماریوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں ہر وقت اور ہر ٹائم پہ اپنے ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔